मरियम नवाज ने कैसे इमरान खान की ऑडियो तलाश की और फिर उसको लीक करवाया। इमरान खान के एक करीबी साथी और साबिक वफाकी वज़ीर मरियम नवाज के दामाद के बिज़नेस पार्टनर निकले। आसिफ ज़रदारी की बीमारी सियासी है या हकीकी है, उसकी वजह क्या है ये आप जानेंगे। इसके बाद क्या इमरान खान मरियम नवाज की सज़ा ख़त्म होने के ऊपर बोलेंगे या खामोश रहेंगे। अगर नहीं बोलेंगे तो उसकी वजह क्या होगी, आज इन पहलू के ऊपर हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। इन दिनों पाकिस्तान के अंदर काफ़ी गंभीर मामला है। पहले नून लीग की मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ की ऑडियो लीक हुई। उनके मुख्तलिफ छोटे छोटे टुकड़े जो हैं वो आवाम के सामने आ रहे हैं, मीडिया की जीनत बन रहे हैं। जबकि इमरान खान की एक ऑडियो भी आई जिसके ऊपर इमरान खान साहब ने कहा कि मैं खुश हूँ कि मेरी इस तरह की ऑडियो रिलीज़ की गई, अल्लाह करे और करें, चूँकि इससे तो साबित हुआ कि साइफर जो था वो एक हकीकत थी और ये दुरुस्त बात है। और अमेरिका के हवाले से तो उनका स्टैंड वही है कि हम गुलामी नहीं करेंगे, हम बराबरी की सतह के ऊपर तल्लुकात चाहते हैं। ये जो ऑडियो लीक का मामला है ये यहाँ तक नहीं थमेगा, अब वीडियो लीक भी होंगी। वीडियो लीक किसके हवाले से होंगी, इमरान खान किसके हाथों मजबूर है और लाचार हैं। ताहम मरियम नवाज शरीफ ने ये बात जो कि इमरान खान की ऑडियो लीक की, उन्होंने पूरा दिन सुबह 3 बजे तक जो उनका पीएम हाउस का स्टाफ था उसको जगाए रखा, खुद भी जागी रही और उन्होंने उनसे जो रिकॉर्ड निकलवाया उनमें एक साइफर के हवाले से वो ऑडियो मिली और उसको उन्होंने रिलीज़ करवाया। और इस मामले के अंदर ज़ाती दिलचस्पी ली मरियम नवाज़ ने और पीएम हाउस से उसको लीक करवाया और उनके ख़िलाफ़ उसको इस्तेमाल करने की कोशिश की। यहीं तक ये बात नहीं रुकेगी, अभी मरियम नवाज़ साहिबा की तरफ से इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ मज़ीद ऑडियो भी जो हैं वो लीक होंगे और वीडियो भी आ सकती हैं। उसके ऊपर हम कल मुफस्सल बात करेंगे। मगर यहाँ 2 अहम नुकात ये हैं कि फवाद चौधरी ने एक स्टेटमेंट दी एक टीवी चैनल के ऊपर बैठे हुए, जो प्रिंट मीडिया की ज़ीनत भी बनी, कि आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे तो उनसे भी जब बात करते थे तो हमने खुद उनको 12 मरतबा ये बात कहते हुए अपने कानों से सुना कि खान साहब यहाँ पे कुछ बातें नहीं हो सकती, पीएम हाउस के अंदर भी चीज़ें सीक्रेट नहीं है। ये प्राइम मिनिस्टर का प्रोटोकॉल होता है, आईबी एक इदारे का नाम है जो इस सारी चीज़ को देखते हैं, जहाँ पे जैमर्स लगा के फ़ोनों को बंद कर दिया जाता है कि कुछ और ना चलें और सिर्फ मखसूस फ़ोन चलें। वहीं पे बाय लॉ एक स्ट्रक्चर बना है, एक अदारा है, एक तरीकाकार है, उसके तहत जो भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान हो, जो भी उस पीएम हाउस में बैठा हो, उसकी जितने भी फ़ोन कॉल्स, चाहे उसके ज़ाती नंबर से हों, चाहे लैंडलाइन से हों, कोई कॉल आए या वहाँ से बाहर जाए, जिस मर्जी नेटवर्क से हो, व्हाट्सएप से लेके लैंडलाइन और अपने ज़ाती मोबाइल नंबर से भी वो रिकॉर्ड करने होती हैं। इसमें मुल्क की सिक्योरिटी का मामला है, मुल्क की दिफा का मामला है। वो चीज़ें इसलिए देखते हैं कि उसमें मुख्तलिफ चीज़ें रखी गई कि अगर वज़ीर आज़म साहब को कोई धमकी दे दे खुदा ना ख्वास्ता तो वो रिकॉर्ड पे होनी चाहिए चीज़। वज़ीर आज़म साहब किसी बैरूनी प्राइम मिनिस्टर से, सदर से दुनिया में बात कर रहे हों तो वो पता होना चाहिए कि ये क्या बात कर रहे हैं, चूँकि ओथ लिया हुआ होता है और एक लॉ भी है कि उसके तहत हमने रिकॉर्डिंग करनी है। और यही जो रिकॉर्डिंग एक लॉ बना के, मुल्क की सिक्योरिटी का मामला बना के और उसको कोई शक्ल दे के रिकॉर्ड होती हैं, फिर यही जो ऑडियोज़ हैं एक जगह पे महफूज होती हैं। जो भी हुकूमत में आता है उनको पहले वालों की ऑडियो निकाल के उनको दूसरों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते हैं। ये अलग बात हुई कि जो अभी हुकूमत में थे उन्हीं की सारी ऑडियो जो थी वो हैक हो गई। अब हैकर कौन है, उसका नाम कभी अबरार कुरैशी होगा, उसका नाम कभी नत्थू खैरा होगा, उसका नाम कभी सुल्तान राई होगा, कभी उसका नाम कुछ होगा। वो तो आप समझ गए होंगे कि उनका कोई नाम नहीं होता, उनका सिर्फ काम बोलता है और काम होता है। अब हम इसके ऊपर बात करेंगे कि इमरान खान के साथ चलने वाले लोग भी आप देखेंगे कैसे वो मुखलिस नहीं है। हमने तनकीद की, जलसों में बहुत कुछ कह दिया कि इंडिया से जो है वो सामान मंगवाया मरियम नवाज साहिबा के दामाद ने। अब जो मरियम नवाज के दामाद हैं उन्होंने जो पावर प्लांट लगाने के लिए भारत से चीज़ें मंगवाई, अब ऑडियो लीक हुई और ये भांडा फूट गया कि वो पावर प्लांट लगाएंगे और लोगों को बिजली फराहम करेंगे और प्राइवेट उनका अपना कारोबार है। लेकिन क्या आप ये बात सोच सकते हैं कि इसमें इमरान खान के एक साबिक वफाकी वज़ीर और उनकी पार्टी के जो हैं वो शख्स उनके बिज़नेस पार्टनर हैं मरियम नवाज़ के दामाद के, और पार्टनर कैसे हैं इस बात का इंकशाफ जो था वो आपको सोर्स बता देते हैं। लेकिन सोर्स से पहले ये ज़रूरी बताना है कि इमरान खान के वो वफाकी वज़ीर कौन से हैं। खुसरो बख्तियार इनका नाम है।
یہ انڈسٹریل وفاقی وزیر تھے اس کے، اور خسرو بختیار جو ہیں اور مریم نواز کے داماد دونوں آپس میں بزنس پارٹنر ہیں. اور خسرو بختیار آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے لمبے عرصے سے جو ہے وہ غائب ہیں سرے سے. ندیم افضل چند جو پہلے پیپلز پارٹی میں تھے، پھر پی ٹی آئی کے اندر رہے، ان کو ایک مشیر بنایا گیا، پھر انہوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑا، تنقید کی، اور آپ پھر پیپلز پارٹی کے اندر ہیں. تو ظاہر ہے جب وہ پی ٹی آئی میں رہے تو ان کو بھی پتہ ہے کس کے ساتھ مراسم تھے اور کیا چیزیں ہیں. تو اس ملامات کو لے کے انہوں نے گزشتہ روز ندیم افضل چند صاحب نے، جس میں علی نواز تھے، ندیم افضل چند بیٹھے تھے، تو آف دی ریکارڈ جو پروگرام ہے کاشف عباسی صاحب کا 2 دن قبل کی بات ہے، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ بھائی یہاں پہ کس کی کیا بات کرتے ہیں، یہاں کوئی کسی سے مخلص نہیں ہے، سب کے اپنے اپنے ذاتی مفادات ہیں اور یہ کاروباری لوگ ہیں. اور انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ عمران خان کے سابق وفاقی وزیر جو ان کی پارٹی کے ہیں، خسرو بختیار، اور مریم نواز کے جو داماد ہیں وہ بزنس پارٹنر ہیں آپس میں. تو جب یہ چیزیں ہوں گی تو جب خان صاحب کو کوئی بتا دے کہ اگر خسرو بختیار بھی ان کے پارٹنر ہیں تو پھر فیض یاب تو پی ٹی آئی کے لوگ بھی ہوتے رہے ان سے. تو یہ جتنے بھی لوگ ہیں، لیڈر بے شک اچھا ہو، ان کے ساتھ جو چلنے والے ہوتے ہیں وہ لوگ پاک صاف نہیں ہوتے. تو یہ اس طرح کی کہانی ہے کہ ایک سابق وفاقی وزیر عمران خان کے ساتھ ہی مریم نواز کے داماد کے کاروباری پارٹنر نکلے. اب آتے ہیں جی کہ آصف زرداری صاحب کی بیماری جو ہے وہ سیاسی ہے یا حقیقی ہے. جس کو بھی بیماری ہے اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے، لیکن سیاستدانوں کی زیادہ تر بیماریاں جو ہیں وہ سیاسی ہوتی ہیں، ہیلے بہانے ہوتے ہیں. سننے میں آیا کہ آصف زرداری صاحب بیماری کو وجہ بنا کے تو کسی بھی وقت ملک سے باہر علاج کے اصول کے لیے جا سکتے ہیں. یہ بیماری سیاسی زیادہ ہے، جسمانی کم ہے. سیاسی اس لیے زیادہ میں کہوں گا کہ ان دنوں جیسے مریم صاحبہ کی سزا ختم ہوئی، ان کے اپنے کیس میں بھی ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوئی، کچھ اور چیزیں بھی ہو رہی ہیں، کچھ ڈیلز چل رہی ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے. تو پیپلز پارٹی سارے معاملے میں پیچھے ہے، کیونکہ پھر چیف صاحب کو لگانے کی بھی بات آئے گی، اور چیزیں بھی ہوں گی. تو زرداری صاحب نے ایسے حالات کے اندر نہ صرف پوری پارٹی بلکہ خاص کر خود کو سیاست سے دور رکھنے کا فیصلہ کیا، اور اس وجہ سے بیماری کو لے کر وہ کچھ عرصہ کے لیے بیرونی دنیا میں جائیں گے، وہیں پہ رہیں گے، بیہائنڈ دا سین رہ کے کچھ چیزوں کو دیکھیں گے، اور کچھ ملاقاتیں، کچھ وعدے ارادے جو ہیں وہ باہر رہ کے زیادہ اچھی ہو جاتے ہیں. تو آصف علی زرداری صاحب یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں تھوڑی سی کنارہ کشی اختیار کروں تو یہی بہتری ہوگی. تو یہ ان کی بیماری کی وجوہات میں سے ایک اہم وجہ ہے. پھر اس سے قبل ویڈیو میں کہا عمران خان صاحب نے مظفر آباد آزاد کشمیر کے کیپٹل میں خطاب کیا. وہاں کیوں ان کے سارے منسٹرز اور پارٹی کے لوگ موجود نہیں تھے یہ تو ایک الگ بحث ہے، لیکن جلسے میں تقریر کرنے سے تقریباً 40 منٹ قبل مریم نواز صاحبہ کا سوشل میڈیا کے اوپر فیصلہ، سب چیزیں آ گئی تھیں، اور اس کے باوجود انہوں نے تقریر میں کوئی ذکر نہیں کیا، کوئی تنقید، کوئی تاکید، کوئی غصہ، کوئی چیز نہ کہہ سکے. کہا گیا کہ خان صاحب کو پتہ نہیں تھا، ان کو بتایا نہیں گیا تھا، تو اس وجہ سے انہوں نے نہیں کہا. لیکن یہاں پہ 2 سوال اور بھی ہیں. اگر ان کو پتہ نہیں تھا، نہیں کہا، تو پھر تو اور چیز ہے، بڑی سمپل بات. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا جب ان کو پتہ اب چل گیا ہے تو کوئی ٹویٹ کریں گے؟ کل کوئی جلسہ، کوئی تقریب یا کسی جگہ کے اوپر جب چیز ہوگی تو وہاں پہ تنقید کریں گے؟ اس پہلے سوال کا جواب یہ ہے کہ بالکل کریں گے. وہ بے شک ڈیل ہو رہی ہے، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے تنقید کرنی ہے، اور تنقید نہ کی تو پھر لوگ تو یہی سمجھیں گے کہ شاید یہ بھی کسی ڈیل کا حصہ ہے. اور پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب آپ سب کو چور کہہ رہے ہیں، آپ کے دور کے اندر حکومت میں بھی یہ کیسز چل رہے تھے، جب نون لیگ کی اپنی حکومت تھی، نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، تو یہ تو چیزیں اسی وقت بن گئی تھی. اور جلسے کے اندر بھی خان صاحب خود چیزیں چلاتے رہے کہ دیکھیں مریم کا تو پاکستان، انگلینڈ میں کیا، اس کی تو پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، وہ اپنے شادی کے بعد بھی جو ہے اپنے والد کے ساتھ رہتی ہے. تو جب اتنی ساری چیزیں ہو گئیں، آج مریم ان سے بری ہو گئی، اور پھر خان صاحب اگر اس کے اوپر نہ بولیں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مگر اگر نہ بولے تو اس کے پیچھے ان کا ایک سابق خاص آدمی، ایک سابق جو ملازم ہے وہ ہو سکتا ہے. اور اس کے پیچھے، اس خاموشی کے پیچھے ایک بڑی وجہ میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ شاید خان صاحب کی کچھ کمزوریاں ان کے سابقہ جو ملازم ہیں ان کے پاس ہیں. تو اس وقت یہ جو آڈیو لیک ہوئی تھی
اور آڈیو لیک دونوں سائڈ سے ہونے کے بعد جہاں پہ ایک دوسرے سے ٹکرائے وہیں پہ بیچ میں مریم نواز صاحبہ کو ریلیف مل گیا. جب ریلیف ملا تو شاید خان صاحب کو اس کے اوپر خاموش کرنے کے لیے وہ ویڈیو والا جو بندہ ہے ان کا اپنا سابقہ وہ کہانی بیچ میں نہ اٹپ کے, تو کہیں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو سیاسی طور پہ اور ان حالات کے طور پہ سامنے چیزوں کو رکھتے ہوئے ان کو بلیک میل کیا جائے یا ان کو کچھ چیزیں دکھائی گئی ہوں. اس بارے میں حتمی چیز کیا ہے یہ تو ایک تو خان صاحب کے بولنے کے اوپر پتہ چلے گا, اور دوسرا اس کے باوجود میں اس کے اوپر ایپیسوڈ کروں گا کہ وہ شخص کون ہے, اس کے پاس کس طرح کی ویڈیو ہے, اب وہ کس کے ساتھ ہے, کس سیاسی شخصیت کے ساتھ ہے اور کس گروہ کے ساتھ ہے, گروپ کے ساتھ. تو اس سے آپ کو جاننے کا موقع ملے گا ان کا نام کیا ہے, ان کا کام کیا ہے, وہ کرتے کیا تھے, ایک ملازم تھے, اب وہ کیا ہیں, پہلے غریب تھے اب امیر ہیں, پہلے کوئی نہیں جانتا تھا, بہت سارے لوگ ان کو جانتے ہیں. تو اس ماجرے کے اوپر بھی بات ہوگی. ہم نے 4 پہلو کے اوپر بات کیا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجئے, پیج کو فالو ضرور کیجئے, اپنا خیال رکھیں اور اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.